الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم غوث اعظم بمنے بے سر و سامان مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد انتظار کرم تست منے عینی رائے خدا جو خدا بینو خدا دا مدد بگردہ بے بلا افتاد کشتی ضعیفانو شکستہ رات و پشتی بحق کے خواجہ عثمان حارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی ممبر پر رونق افروز آبرو خاندان برکات سرمایہ اہل سنت حضور تاج المشائخ سیدی سندی عقائی و مولائی حضور سید امین میاں صاحب قبلہ مد ذلہ العالی زیب سجادہ آستان عالیہ مہریرہ مطہرہ برادر بزرگ حضرت علامہ مفتی شمس الدین صاحب قبلہ رضوی مد ذلہ العالی و ذویل احترام ذویل احتشام باصفا علماء کرام حاضرین محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت انیس بے کساں چارہ ساز درد مندہ ہم غریبوں کے غم گسار ہم فقیروں کی ثروت شہر یار ارم تاجدار حرم نو بہار شفاعت شب اسرا کے دولہا نو شے بزم جنت دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل خسرو خوباں سیاح لامکاں وجہ کن فکاں در اللہ المقنون سر اللہ المخزون عالم ما کانا و ما یکون آب و گل انبیاء جان و دل اصفیا مطلع ہر سعادت مقطع ہر سیادت خلاصے کائنات فخر موجودات حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ارواح نافدہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھاؤں بلند آواز سے پڑھنے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم دن لہو میں کھونا تجھے شب صبح تک سونا تجھے شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں رزق خدا کھایا کیا فرمان حق تالا کیا شکر کرم ترس سزا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ڈر تھا کہ اسیاں کی سزا اب ہو گیا روز جزا ڈر تھا کہ اسیاں کی سزا اب ہو گیا روز جزا دی ان کی رحمت نے صدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ہے بلبل رنگی رضا یا طوطی نغمہ سرا ہے بلبل رنگی رضا یا طوطی نغمہ سرا حق یہ کہ واصف ہے تیرا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں آج کی یہ محفل دارالعلوم اہل سنت معین الاسلام کی سالانہ محفل ہے اور پچاس سالانہ پچاس سالہ جشن ہے
جس میں ہم اور آپ شریک ہیں اور سب سے بڑی خوش نصیبی کی بات یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا محدث بریلوی رحمت اللہ علیہ کے پیر خانے کے صاحب سجادہ ہمارے اور آپ کی نگاہوں کے سامنے ہیں۔ بہت زیادہ وقت اب نہیں ہے کہ بہت تفصیلی گفتگو ہو، میں بہت مختصر میں اپنی گفتگو کو انشاءاللہ مکمل کروں گا، اور ہم سب خانوادہ برکاتیہ کے چشم و چراغ حضور سیدی سرکار امین ملت مدظل لہ العالی کے فیوز و برکات سے انشاءاللہ ان کے ملفوظات حسنہ سے اپنے قلوب کو منور و مجلہ کریں گے۔ جس آیہ کریمہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے متعلق مجھے حق کہنے اور آپ تمامی خواتین و حضرات کو حق سن کر اس پر عمل کرنے اور اسے عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس وقت پوری دنیا کے اندر ایک ہما ہمی کا ماحول ہے، اس وقت تو پوری دنیا کے اندر ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی سے پریشان ہے، استاد شاگرد سے، شاگرد استاد سے، بھائی چھوٹا بھائی بڑے بھائی سے، بڑا بھائی چھوٹے بھائی سے، ایک بھائی دوسرے بھائی کا حق ادا نہیں کر رہا ہے، ایک شوہر اپنی بیوی کا حق ادا نہیں کر رہا ہے، ایک استاد اپنے شاگرد کا حق ادا نہیں کر رہا ہے، ایک پڑوسی اپنے دوسرے پڑوسی کا حق ادا نہیں کر رہا ہے، رشوت کا ماحول ہے، اللہ اکبر، سود عام ہو چکا ہے، زنا کے اڈے آباد ہو رہے ہیں، شراب خوری عام ہو رہی ہے، اللہ اکبر، حالت یہ ہے کہ اب لوگ موت کو بیچ رہے ہیں، موت کو خرید رہے ہیں، اور حالت یہ ہے کہ پوری دنیا سے امن و سکون غارت ہوتا جا رہا ہے، سکون کے متلاشی انسان سکون سکون کے لیے آواز لگا رہے ہیں، کوئی کہتا ہے یہ کرو تو دنیا اعتدال پر آ جائے گی، کوئی کہتا ہے یہ کرو تو دنیا کے اندر امن و سکون ہو جائے گا، ایک بھائی دوسرے بھائی کا حق کیوں ادا نہیں کر رہا ہے، چچا بھتیجے کا حق ادا کیوں نہیں کر رہا ہے، بھتیجا چچا کا احترام کیوں نہیں کر رہا ہے، ماں باپ کی حق تلفیاں کیوں ہو رہی ہے، ان ساری چیزوں کو اگر آپ دیکھیں گے تو الگ الگ مفکرین الگ الگ گفتگو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن اگر اسلام کی تعلیمات کی روشنی کے اندر ہم ان باتوں کا جائزہ لے تو پتا چلتا ہے ان ساری چیزوں کی ایک ہی وجہ ہے کہ لوگوں کے دل اللہ کی خشیت سے خالی ہو چکے ہیں، اللہ کے خوف سے خالی ہو چکے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے جب دلوں سے اللہ کا خوف نکل جاتا ہے، جب دلوں سے خشیت ربانی نکل جاتی ہے، اللہ کی بارگاہ میں جواب دہی کا تصور جب دلوں سے نکل جاتا ہے تو پھر انسان کاروبار میں دھوکہ دیتے ہوئے نظر آتا ہے، کاروبار میں جھوٹ بولتے ہوئے نظر آتا ہے، ناپ تول میں کمی کرتے ہوئے نظر آتا ہے، اس کے نام کے ساتھ چاہے جتنی ہی ڈگریاں ہوں لیکن اگر دل میں خشیت ربانی نہیں تو وہ لوگوں کو دھوکہ ہی دے گا، لوگوں کے ساتھ فریب ہی کرے گا۔ اس لیے کہ ایک چیز ہے جسے خشیت ربانی کہتے ہیں، اللہ کا خوف کہتے ہیں، رب کی بارگاہ میں کھڑے ہونے کا تصور کہتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں جواب دینے کا تصور کہتے ہیں، یہ ہر گناہ سے انسان کو روک لیتا ہے۔ جب دل میں اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے تو انسان زنا کی اڈوں کو آباد کرنے کی بجائے خدا خانے کو آباد کرتا ہے، اس کے قدم گناہوں کی اڈوں کی طرف بڑھنے کی بجائے اس کے قدم اللہ کی عبادت کی طرف بڑھتے ہیں، وہ کسی پہ ظلم اور زیادتی کرنے کی بجائے ان ہاتھوں سے جو قدرت نے اسے ہاتھ عطا کیے ہیں، ان ہاتھوں سے ظلم کرنے کی بجائے وہ لوگوں کی مدد کرتے ہوئے نظر آتا ہے۔ بات اتنی ہے، اگر دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو جائے تو انسان اپنی آنکھوں کو آوارہ نہیں کرتا بلکہ اس کی آنکھیں جھک جاتی ہیں، اس لیے کہ اس کی نگاہوں میں یہ تصور رہتا ہے، اللہ رب العزت ان آنکھوں کے متعلق سوال کرے گا، ان کانوں کے متعلق سوال کرے گا۔ بات کیا ہے، دلوں سے اللہ کی خشیت نکل گئی، اور خشیت نکلنے کی وجہ کیا ہے، اللہ اکبر، اس لیے کہ اللہ سے ڈرتا کون ہے، اللہ کا خوف کس کے دل میں ہوتا ہے، تو قرآن کہتا ہے انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، کہ بے شک اللہ کے بندوں میں اللہ سے وہی ڈرتے ہیں جو علم والے ہیں۔ پتا چلا خشیت ربانی اہل علم کے دل میں پیدا ہوتی ہے، علم والوں کے دل میں پیدا ہوتی ہے۔ جب دلوں میں خشیت ربانی پیدا کرنا چاہو تو علم کی طرف پیش قدمی کرو، علم کی طرف آگے بڑھو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں،
بہت طویل گفتگو نہ کرتے ہوئے صرف یہ بات میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں، علم کی وجہ سے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے، اللہ کی خشیت پیدا ہوتی ہے، یہ وہ علم نہیں اللہ اکبر جس کو لوگ حاصل کرتے ہیں، یہ وہ علم ہے جس کو مسلمان حاصل کرتے ہیں۔ کوئی علم برا نہیں ہے، لیکن سارے علوم سے پہلے انسان علم دین حاصل کرے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اسے قرآن کا علم ہوگا، اسے حدیث رسول کا علم ہوگا، اور قرآن و حدیث کے علم کے بعد انسان ڈاکٹر بنے گا تو پھر وہ کڈنی چوری نہیں کرے گا۔ انسان اللہ اکبر اگر حدیث رسول پڑھنے کے بعد وکیل بنے گا تو پھر وہ قاتل کو اللہ اکبر آزاد کرانے کی فکر کرنے کی بجائے وہ قاتل کو سزا دلوانے کی کوشش کرے گا۔ اس لیے کہ جب وہ کسی قاتل کی حمایت کے لیے زبان کھولنا چاہے گا تو اس کو قیامت کے دن اللہ کی عدالت میں کھڑا ہونا یاد آئے گا، تو وہ کسی پہ ظلم کرنے کی بجائے وہ مظلوم کا ساتھی بننے کی کوشش کرے گا۔ آج بڑی بڑی ڈگری والے لوگوں پہ ظلم اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کے پاس دنیا کا علم تو موجود ہے لیکن ان کے پاس قرآن و سنت کا علم موجود نہیں۔ بڑی معذرت کے ساتھ آج قوم کی فکر یہ ہو گئی، مولانا آخر قرآن حدیث پڑھا کر کے ملنا کیا ہے؟ اس لیے کہ اگر ہم قرآن حدیث پڑھاتے ہیں تو اسے 5,000 کی نوکری ملے گی، وہ امامت کرے گا، کسی مدرسے میں پڑھائے گا تو 5-10,000 روپے کمائے گا۔ یہ بڑی بودی فکر ہے، یہ فکری زوال ہے۔ یاد رکھنا قوموں کو زوال اس وقت تک نہیں آتا جب تک کہ قوموں کی فکر کو زوال نہیں آتا۔ ہماری فکر کو زوال آ گیا ہے۔ کون کہتا ہے کہ تعلیم دین کی دلانے کے بعد مسجد کی امامت ضروری ہے، مدرسے میں پڑھانا ضروری ہے؟ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے دینی تعلیم کے حصول کے بعد ہم تجارت کی منڈی میں ایسے ہی کھڑے ہو جیسے صدیق اکبر کھڑے تھے، جیسے فاروق اعظم کھڑے تھے، جیسے امام اعظم کھڑے تھے، جیسے غوث اعظم کھڑے تھے۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، غوث پاک کہتے ہیں میں نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، اور ان کی تجارت کا مال اس وقت دنیا کے کئی ممالک میں فروخت ہوتا تھا، اور بتا دیا کہ جھوٹ بول کر ترقی نہیں ہوتی بلکہ سچ بول کر کے ترقی ہوتی ہے۔ آج کا تاجر کہتا ہے مولانا جھوٹ بولے بغیر کام کیسے چلے گا، یہ مومن کی فکر نہیں ہے۔ دراصل جھوٹ بول کے کام بولے بغیر کام کیسے چلے گا؟ تم اس لیے بول رہے ہو کہ تمہارے پاس قرآن و سنت کا علم نہیں ہے، قرآن و حدیث کا علم نہیں ہے۔ آج کے صرف 2-3 باتیں عرض کروں، میرے آقا کے دیوانوں اگر اللہ کا خوف علم دین کی برکت سے نصیب ہو جائے، پڑوسی بھی امن میں، ماں باپ بھی امن میں، تجارت کی منڈی بھی امن میں۔ دیکھو آج ہم تجارت کے لیے بیٹھتے ہیں، داڑھی لمبی، سروں پہ ٹوپیاں، کرتے پیجامے ایک سے ایک، لیکن اگر کوئی تجارت کا مال بیچنے کے لیے آئے ہم دیکھتے ہیں بھولا بھالا ہے، لوٹنے کا اچھا موقع ہے، یہی کرتے ہیں۔ آؤ ایک بھولی بھالی بڑھیا حالات کی ماری میرے امام، امام الائمہ، سراج الامہ، کاشف الغمہ سیدنا نعمان بن ثابت کی بارگاہ میں آئی۔ آنے کے بعد کپڑے کا تھان رکھا، نعمان یہ تھان بیچنا ہے۔ امام نے پوچھا کتنے میں بیچو گی؟ کہا 100 درہم میں۔ امام نے فرمایا اس کی قیمت 100 نہیں ہے، اور بڑھاؤ۔ دنیا کے ہر تاجر کو آپ نے رقم گھٹاتے دیکھا ہوگا، لیکن جسے مصطفیٰ جان رحمت کی حدیث پہنچی وہ گھٹا نہیں رہا ہے بلکہ بڑھا کر کے بتا رہا ہے، اور بتا رہا ہے کہ دینی تاجر کے اندر اور دنیاوی تاجر کے اندر فرق کیا ہے۔ مجھے کسی مذہب کا ایسا تاجر دکھا دو، 1,000 صدیوں کے اندر دکھا دو، اللہ اکبر برسوں میں دکھا دو، صدیوں میں دکھا دو، 1,000 سالوں میں دکھا دو، جس نے کسی آنے والے بیچنے والے کے مال کی قیمت بڑھائی ہو۔ اگر کسی نے قیمت بڑھائی ہے تو مصطفیٰ جان رحمت کے غلام نے بڑھائی ہے، اور بتا دیا ہے کہ ہم مسجد کے صرف نمازی نہیں ہے، جیسے مسجد میں عبادت کرنا، جیسے مسجد میں سجدہ کرنا یہ عبادت ہے، ویسے بازار
ہے, کسی کی خیر خواہی کو بھی عبادت تصور کرتے ہیں. اس بڑھیا نے کہا کہ 100 نہیں تو 200 لے لو. امام نے فرمایا یہ بھی کم ہے اور بڑھاؤ. اس نے کہا 300. امام نے کہا یہ بھی کم ہے اور بڑھاؤ. کہا 400. امام نے فرمایا یہ بھی کم ہے. بڑھیا سٹپٹا گئی, میرے بڑھاپے کا مذاق اڑاتے ہو, اس لیے کہ اس نے ایسا تعجب تو کہیں دیکھا ہی نہیں. یہ ہے خوف خدا رکھنے والے تاجر کا عمل. 400 درہم قیمت لگائی, کہ یہ بھی کم ہے. بڑھیا نے کہا آپ میرے سب مذاق تو نہیں کر رہے, آپ کو خریدنا نہیں ہے, آپ قیمت ہی بڑھاتے جا رہے ہیں. امام نے اس کو 500 درہم دیے اور اس سے خرید لیا. امام نے خرید لیا. ایک بڑھیا امام کے پاس آئی, ایک کپڑا اس کو پسند آیا. امام اعظم ابو حنیفہ سے اس نے کہا یہ کپڑا جتنے میں آپ کو پڑا ہے اتنے میں مجھے دے دو. ہمارے یہاں تاجروں کے پاس جب جاتے پوچھنے کے لیے تو کہتے مجھے اتنے میں پڑا ہے, حالانکہ کوئی تاجر جتنے میں پڑا اتنے میں دیتا نہیں ہے, جھوٹ بولتے ہیں. آپ سے کس نے پوچھا تھا کہ اتنے میں پڑا ہے؟ آپ کہہ دیتے اتنے میں مجھے نہیں جمتا. ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. یاد رکھنا, نمازیوں کو سجدے کی بنیاد پر نبیوں کے ساتھ جنت میں داخل نہیں کیا جائے گا, مگر اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا جو تاجر سچ بول کر تجارت کرتا ہے اسے انبیاء اور صدیقین کے ساتھ جنت میں داخل کیا جائے گا. آپ یہ کہنا چھوڑ دو کہ ہم دنیا دار ہیں, اس لیے کہ اگر آپ سچ بول کر تجارت کرتے ہیں تو آپ بھی دیندار ہیں. ہمارے یہاں بازار کی تجارت میں اور مسجد کے سجدے میں ثواب کے اعتبار سے فرق نہیں ہے, اس لیے کہ اگر کوئی دکھاوے کے لیے سجدہ کرے تو وہ مسجد میں آ کر بھی دنیا دار ہے, اور جو خشیت الہی کے ساتھ تجارت کرے وہ تجارت کر کے بھی دیندار ہے, اس لیے کہ دنیا خدا کو بھولنے کا نام ہے اور دین خدا کو یاد کرنے کا نام ہے. اگر آپ مسجد میں خدا کو بھول گئے تو مسجد میں بیٹھ کر بھی دنیا دار ہو, اور بازار میں خدا کو یاد رکھا تو تجارت کی منڈی میں بھی آپ دیندار ہو. خدا کو یاد رکھنا دینداری ہے. بڑھیا کہہ رہی یہ کپڑا آپ کو جتنے میں پڑا اتنے میں دے دے. امام نے فرمایا پھر 4 درہم دے دو, 4 درہم دے دو, اٹھا لے جاؤ تھان. اس دور میں 4 درہم میں کپڑے کا تھان نہیں ملتا تھا. اس نے کہا آپ میرے ساتھ مذاق کیوں کر رہے ہیں, 4 درہم میں کوئی کپڑے کا تھان ملتا ہے؟ دیکھو امام اعظم کا جواب. امام اعظم فرماتے ہیں کہ دراصل مجھے یہ اتنے میں ہی پڑا ہے, کیونکہ تم نے جو کہہ دیا کہ جتنے میں پڑا اتنے میں دے دو, تو میں نے 2 تھان ایک ساتھ خریدے تھے, میں نے 2 تھان ایک ساتھ خریدے تھے, اور ایک تھان میں نے اتنی بڑی قیمت میں بیچ دیا کہ جو میری خرید کی قیمت تھی اس سے 4 درہم کم میں میں اس کی جوڑی کا ایک تھان بیچ چکا ہوں. اس کا مطلب یہ تھان مجھے صرف 4 درہم کا پڑا, اس لیے تم اس کو 4 درہم میں لے کر جاؤ. یہ بات آپ کو کہیں نظر آئے گی؟ یہ بات وہی نظر آئے گی جہاں دل میں اللہ کی خشیت ہو. اور اللہ کے رسول نے فرمایا التقوی ہاں ہونا. اور امام اعظم اتنے بڑے تاجر تھے کہ یہاں تک کہ لکھنے والوں نے لکھا ہے, ان کے شاگردوں نے کہا, صاحب خیرات الاحسان فرماتے ہیں کہ امام اعظم اتنی مہنگی خوشبو استعمال کرتے تھے اس دور میں کہ امام بعد میں پہنچتے تھے, پہلے ان کی خوشبو پہنچ جاتی تھی. بعض بزرگوں نے یہاں تک لکھا کہ جو چادر امام اپنے گلے میں ڈالتے تھے وہ چادر کی قیمت بھی بہت زیادہ ہوا کرتی تھی, قیمتی لباس قیمتی سواریاں استعمال فرماتے تھے. حضرت امام ابو یوسف کہتے ہیں میرے استاد نے 40 سال تک میرے اور میرے گھر کے سارے اخراجات پورے فرمائے. اتنی دولت اللہ نے دے رکھی تھی. آپ بتائیں, لوگ کہتے ہیں مولانا پریشان ہے. کیوں پریشان ہے؟ اللہ کے ساتھ بغاوت کر کے پریشان ہے. اگر اللہ کی خشیت کے ساتھ تجارت کرو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں خوب نوازے گا, لیکن
بس بات اتنی ہے کہ ہمارے دلوں میں وہ خشیت نہ رہی، اس لیے بازار سے بھی برکت اٹھ گئی، پڑوس بھی پریشان، سارے لوگ پریشان، یاد رکھیں، لیکن یہ اللہ کی خشیت صرف اس لیے دلوں میں پیدا ہو سکتی ہے جب ہمارے پاس علم آئے۔ مگر یاد رکھنا، ہر علم دین کا ٹائٹل بھی انسان کے دل میں اللہ کی خشیت پیدا نہیں کر سکتا۔ جہاں پر عشق رسول کے ساتھ علم دین سکھایا جائے، وہیں پر دلوں میں خشیت پیدا ہوتی ہے۔ اگر کوئی ایسا مدرسہ ہے جہاں پر علم دین تو سکھایا جاتا ہے مگر نبی کی بے ادبی اور توہین سکھائی جاتی ہے، تو ایسا علم آپ کو کفر کی طرف لے جائے گا، کبھی دین کی طرف نہیں لا سکتا۔ اسی لیے کسی کہنے والے نے کہا ہے، علم انسان کو انسان بنا دیتا ہے، علم بے مایا کو سلطان بنا دیتا ہے، علم اللہ جسے دے اسے ایمان بھی دے، ورنہ یہ وہ ہے جو شیطان بنا دیتا ہے۔ اس عنوان پر بہت سی باتیں کی جا سکتی تھی، لیکن چونکہ وقت بہت ہو چکا ہے اور ہمارے درمیان اس خانقاہ کا چشم چراغ موجود ہے، سنیوں تھام کے سنیوں اپنے مقدر پہ ناز کرو۔ آپ جانتے ہیں آج آپ کی بستی میں کون آیا ہے؟ جس بستی میں جھولی پھیلا کر کبھی امام احمد رضا گئے تھے، جس بستی میں جھولی پھیلا کر کبھی تاج الفول مولانا عبد القادر بدایدونی گئے تھے، جس بستی میں عین الحق عبد المجید گئے تھے، جس بستی میں سیف اللہ المسلول گئے تھے، جس بستی میں حضور اشرفی میاں اللہ اکبر وہ کہ چوچے مقدسہ کا عظیم بدل جلیل، جس کے گھر کی خانقاہ تقریباً صدیوں پرانی ہے، اللہ اللہ وہ حضور شیخ المشائق اشرفی میاں بھی خلافت و اجازت کے لیے ماہریرہ مطہرہ تک کا سفر طے کرتے ہیں۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، عوام سے خراج لینا آسان ہے، ماہریرہ کی خانقاہ وہ خانقاہ ہے جس نے عوام سے نہیں اپنے زمانے کے بڑے بڑے مقتدر علماء سے خراج وصول کیا ہے۔ یہ وہی خانقاہ ماہریرہ ہے جہاں پر 14ویں صدی کا مجدد چلتا ہے تو ننگے پیر چل کر کے بتاتا ہے کہ ماہریرہ مطہرہ کی عظمت کیا ہے، ماہریرہ کا مقام کیا ہے۔ ہاں ہاں، قصیدہ نور کا آغاز مصطفیٰ جان رحمت کے نام سے کیا جاتا ہے، مگر اس کا اختتام ماہریرہ کے سجادہ نشین کے نام پر ہوتا ہے۔ اے رضا، یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا۔ یہ وہی ماہریرہ کے خاندان کے چشم چراغ، آبروے خانقاہ ہے ماہریرہ، اللہ اکبر۔ یہ وہ خانقاہ ہے جس کے ایک گنبد کے نیچے 7 قطب آرام فرما رہے ہیں، 7 قطب جس کے گنبد کے نیچے آرام کر رہے ہیں، آپ ان کی زیارت کر لو۔ ہمارے بزرگوں نے فرمایا، گدی نشین چینج ہوتا ہے لیکن مسند تبدیل نہیں ہوتی۔ سرکار امین ملت ہمارے مرشد اجازت، اس گدی پر چلوگر ہے جس گدی پر کبھی صاحب البرکات بیٹھتے تھے، کبھی اچھے میاں بیٹھتے تھے، کبھی اعلی حضرت کے پیر و مرشد سرکار آل رسول احمدی۔ وہ ماہریرہ مطہرہ کی خانقاہ کے صاحب سجادہ آج ہمارے درمیان موجود ہے، ہم کتنے خوش نصیب ہیں۔ ہاں، یہ وہ خانقاہ ہے، اللہ اکبر۔ میں تو بہت چھوٹا سا طالب علم ہوں، عام طور پر اکثر ایسا ہوا ہے کہ کبھی سادات کی عزت و عظمت دیکھ کر کچھ لوگ یوں ہی سید بن گئے، لیکن لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، جو نسب تبدیل کرے نہ اس کا فرض قبول ہے نہ اس کا نفل قبول ہے۔ اور کبھی ایسا بھی ہوا کہ تبدیل کرنے والوں کی وجہ سے اصل سادات پر بھی لوگ مشکوک ہو گئے۔ ایک مرتبہ سرکار حمزہ عینی، حضور سرکار حمزہ عینی جسے شیر قادریت کہا جائے، حضور غوث العظم دستگیر کے ایسے عاشق تھے، یہ مشہور جو کلام پڑھا جاتا ہے، غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مددے، قبلہ دی مددے، کعبہ امام مددے، دنیا بھر کے قادری اس کو پڑھتے ہیں، یہ انہی کا لکھا ہوا ہے۔ سرکار حمزہ عینی، ایک بار کسی نے کوئی بات کر دی جس سے اشارہ ہوتا تھا کہ
آپ سادات ہیں تو کیا صحیح النسب سادات ہیں؟ یا دل میں یوں ہی خیال آیا کہ ماریرا کا سید کیا صحیح النسب سید ہے؟ یہی دل میں خیال آیا آنے کے بعد جیسے ہی مسجد برکاتیہ کا زینہ چڑھتے ہیں تو مسجد کے صحن میں کیا دیکھا کہ مولا کائنات بھی جلوگر ہے اور بی بی زہرا پاک بھی جلوگر ہے، سیدوں کی دادی سیدہ فاطمہ بھی ہے، اور سید السادات سیدوں کے باپ مولا علی بھی موجود ہیں، اور دونوں کہتے ہیں حمزہ، یہ خیال دل میں کیسا؟ ہم گواہی دیتے ہیں کہ تم ہماری اولاد ہو۔ یہ ماریرا کا خانوادہ، یہ ماریرا کا خانوادہ، یہ وہ خانوادہ ہے۔ میں نے اپنے بزرگوں سے یہ بات سنی، اور ایک بات آپ کو بتاؤں، اس خاندان کے اندر کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ولایت نہ رہی، اس خاندان کے اندر کبھی ایسا نہ ہوا کہ ولایت نہ رہی ہو۔ یہ خاندان زید شہید امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت زید شہید، یہ وہ خاندان ہے، زیدی خاندان۔ اور آپ جانتے ہیں حضرت زید بڑے بڑوں کو خاطر میں نہیں لاتے تھے، دشمنوں کو بھی اعتراف تھا کہ فاطمہ کے دودھ میں بڑی تاثیر ہے اور علی کے خون میں بڑی تاثیر ہے۔ ایک مرتبہ حضرت زید شہید نے بادشاہ کی بہرا روی دیکھی، یہ جس خاندان اصل اس کی حضرت زید شہید کا نام ہے، جہاں سے ماریرا کے سادات کا شجرہ ملتا ہے، حضرت بندہ نواز گیسو دراز بھی اسی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، یہ بھی زیدی سادات ہیں۔ تو حضرت سرکار زید شہید نے سوچا کہ بادشاہ کی بے راروی بڑھ گئی ہے، تو آپ نے اپنے بڑے بھائی حضرت امام محمد باقر سے کہا کہ میں تو اسے کیفر کردار تک پہنچاؤں گا۔ تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو، سیادت کے حوالے سے یا خاندان نبوت کے حوالے سے مت جانا، کوئی تاجر بن کر کے تاجر کے نام سے جانا اور بادشاہ سے مقابلہ کرنا، ہو سکتا ہے کچھ سختیوں میں کمی ہو جائے گی، کچھ کمی ہو جائے گی۔ آپ نکلے لشکر لے کر، بادشاہ نماز پڑھا رہا تھا اور کچھ اس میں بڑی غلطیاں بھی کر رہا تھا، آپ نے اس کا بازو پکڑ کر اس کو پیچھے کیا۔ حضرت زید شہید نے آگے تشریف لے گئے، اور جب آگے گئے تو نماز پڑھائی، نماز کے وقت اس نے کچھ حرکت نہیں کی، اس لیے کہ نماز کا اس نے بھی تھوڑا لحاظ کیا۔ جب نماز پوری ہو گئی تو ماننے والوں نے حضرت زید کو نکال دیا، جلدی جاؤ ورنہ تکلیف پہنچائیں گے آپ کو، ماننے والوں نے نکال دیا، آپ نکل تو گئے۔ بادشاہ نے بہت غصے سے کہا، کون تھا یہ بے ادب جس نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے مسلے سے پیچھے کیا؟ تو اس وقت لوگوں نے کہا کوئی تاجر تھا، گمنام تاجر، پتہ نہیں کہاں سے آیا تھا، اس نے آپ کے ساتھ یہ کی ہے، دشمن تھا، مگر دشمن کو بھی کیا اعتراف ہے خاندان نبوت کا۔ اس نے کہا یہ جرات کوئی نیلا تاجر نہیں کر سکتا، یہ جرات اگر کوئی کر سکتا ہے تو وہ کر سکتا ہے جس کو علی کا خون اور فاطمہ کا دودھ نصیب ہوگا، یہ کام کوئی سید ہی کر سکتا ہے، کوئی غیر سید میں اتنی جرات نہیں ہو سکتا۔ اور جب تحقیق کی گئی تو حضرت زید شہید تھی، آپ کو بڑی اذیت بھی دی گئی، اور پھر حضور قبلہ سرکار امین ملت کے والد بزرگوار، ہم نے اپنے بزرگوں سے جو سنا ہے وہ آپ کو عرض کرتا ہوں، بات ختم کرتا ہوں، کہ ایک مرتبہ شارع بخاری حضرت علامہ مفتی شریف الامجدی رحمت اللہ علیہ، شارع بخاری کا نام آپ نے بار بار سنا ہو، سرکار شارع بخاری علیہ رحمہ ماریرا شریف خوب جاتے تھے، بلکہ حضور احسن العلماء انہیں اپنا مفتی کہہ کر کے بلاتے تھے، بڑی شفقتیں ہیں ماریرا میں، بڑا پیار ہے، بڑی محبت ہے، اور وہاں نہ امیر اور غریب میں کوئی تفریق آپ نہیں دیکھیں گے۔ جب تک میں ماریرا شریف نہیں گیا تھا تب تک مجھے نہیں پتا تھا، لیکن پہلی بار ماریرا شریف کے عرس میں گیا تو میں نے دیکھا کہ پیران اعظم مریدین سے پوچھتے ہیں کہ کھانا کھایا کہ نہیں، وہاں کوئی امیر و غریب میں، یعنی اگر خانقاہی نظام آپ کو مکمل دیکھنا ہے تو ماریرا شریف آئی۔ دیکھئے، ہم سوچتے تھے کہ اعلیٰ حضرت جیسا نقاد، 108 علوم و فنون کا ماہر، اگر کہیں اپنے آپ کو بیچتا ہے تو کچھ تو دیکھا ہوگا، تو کیا دیکھا تھا؟ اللہ اکبر، وہ امام اہل سنت جس کی نظر میں کوئی جشتہ نہیں تھا،
اگر اپنے آپ کو بیچنے کے لیے گئے تھے تو یقیناً کچھ تو دیکھا ہوگا. کیا دیکھا وہ تو اعلیٰ حضرت ہی بتا سکتے ہیں. لیکن حضور شارع بخاری علیہ رحمہ ماہرہ شریف پہنچے تو حضور سید العلماء حضرت کے تایا بڑے ابا سے سرکار شارع بخاری نے کہا کہ حضرت زیارت کرنا چاہتا ہوں, زیارت کرا دیں. تو حضور سید العلماء نے اپنے چھوٹے بھائی حضور احسن العلماء حضور قبلہ کے والد بزرگوار سے کہا کہ آپ جا کر زیارت کرا دیں. مفتی صاحب پیچھے چلے, حضرت آگے چلے. حضرت نے درگاہ شریف کا دروازہ کھول کے فرمایا لو مفتی صاحب زیارت کر لو. جیسی کا لو مفتی صاحب زیارت کر لو, مفتی صاحب بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑے. جب ہوش آیا تو لوگوں نے پوچھا کہ حضرت جب حضور احسن العلماء نے فرمایا تھا کہ لو مفتی صاحب زیارت کر لو تو آپ بے ہوش کیوں ہو گئے. فرمایا کہ جیسے حضور احسن العلماء نے کہا تھا لو مفتی صاحب زیارت کر لو تو میں نے دیکھا مزارات نہیں ہے بلکہ مزارات بشکل تخت ہے اور اس پر صاحب مزار جلوگر ہیں. تو میں نے ان کی زیارتیں میں کی مہتاب کیسے لا سکتا تھا, بے ہوش ہو کے زمین پہ آ گیا. یہ ابھی بہت دنوں نہیں بلکہ گویا کہ کل کی ہی بات ہے, بہت دن نہیں بیتے, ماضی قریب کی بات ہے. تو آپ بتائیں کہ جب احسن العلماء شارع بخاری کو اتنا کچھ دکھا سکتے ہیں تو آلِ رسول احمدی نے اعلیٰ حضرت کو کیا کیا دکھایا ہوگا. سرکار نوری میاں نے حضور مفتی اعظم کو کیسے نوازا ہوگا. یہ اسی خاندان کے چشم و چراغ ہے. میں مشورہ کے طور پہ واللہ تاللہ باللہ نہ اس خانقاہ کا وطیرہ ہے ایجنٹ بنانا, نہ ہم لوگوں کی طبیعت ہے چاپلوسی کرنا. اس لیے کہ میدان محشر کا تصور ہمارے پیش نظر ہے کہ اگر مبالغہ آرائی کی گئی تو قیامت کے دن زبانیں آنکھ کی کیچی سے کاٹی جائے گی, لیکن اگر سچائی ہے تو تحدیث نعمت کے لیے اس کا اظہار بھی ہونا چاہیے. میں مشورہ دیتا ہوں آپ کو کہ اگر اب تک آپ کسی سچے پیر کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر بیعت نہیں ہوئے ہیں تو سلسلہ قادریہ میں غوث پاک کے سلسلے میں اس شیخ کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر کے غوث پاک کی نسبتیں حاصل کرنے کا شرف حاصل کر لیں. خواتین موجود ہیں وہ بھی یہ کر سکتی ہیں. اور یہ مشورہ صرف اس لیے دے رہا ہوں کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اپنے دینی بھائی کو اللہ کی رضا کے لیے اچھا مشورہ دینا یہ 40 حج کے ثواب کے برابر ہے. تو میں سوچتا ہوں کہ یار کیوں نہ ایسے لوگ جو ایمان لوٹیں اور یہ کہیں کہ تمہیں نماز کی کیا ضرورت ہے, ہم تمہیں بچا لیں گے. معاذ اللہ ایسے بدبختوں سے بچانے کے لیے ایسے سچے پیروں کی تو ضرورت ہوگی نا. تو آپ ایسوں کے ہاتھ میں ہاتھ دے سکتے ہیں. اور پھر یہاں دین کے ساتھ دنیا بھی ہے. کبھی علی گڑھ جائیے تو جا کر کے دیکھیے, کبھی وہ علی گڑھ جو جس کا نام سن کر دیندار لوگ کبھی بچک جاتے تھے, بے قرار ہو جاتے تھے. یقیناً کام کرنے والے نے بڑا کام کیا, کاش کہ عقیدے کی سچائی کے ساتھ کیا ہوتا تو بات ہی کچھ اور ہوتی. لیکن میں اس کی طرف کوئی گفتگو نہیں کرنا چاہتا, مگر علی گڑھ کا حال یہ ہو گیا تھا کہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سننے کو کان ترستے تھے, مگر ہماری خانقاہ ماہریرہ مطہرہ جن کے ہم خانہ زاد غلام ہیں, جب حضور سرکار امین ملت بحیثیت خطیب نہیں, بحیثیت مسجد کے امام نہیں, بلکہ بحیثیت جو وہ پروفیسر ایک یونیورسٹی کے ملازم کی حیثیت سے وہاں پہنچتے ہیں تو وہاں بھی اپنے نانا جان کے پرچم کو یوں بلند کرتے ہیں کہ آج 100 سے زائد اہل سنت و جماعت کی مسجد وہاں پر مسجد وہاں پر موجود ہے, اور فجر کی نماز کے بعد مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کی آواز آج وہاں بھی سنائی دے رہی ہے. بلکہ پچھلے دنوں حضور قبلہ سیدی سرکار امین ملت نے کرم فرمایا, حضرت نے جو ہے وہ فقیر قادری کو جو ہے وہ حکم فرمایا کہ میں بھی علی گڑھ حاضر ہوں. پہلی مرتبہ گیا تھا علی گڑھ تو وہاں یونیورسٹی کے کیمپس میں جو ہے پروگرام منعقد کیا گیا, بلا مبالغہ جو ہے وہ سینکڑوں کی تعداد میں طلبہ موجود تھے, اور کوئی ایسی چیز وہاں نہیں ہوئی کہ مسلک کو چھپا کر کوئی بات کی گئی ہو. اور یہ سارا سہرا اگر کسی کے سر بنتا ہے تو برکاتی دولہا کے سر بنتا ہے. کہ
بھائیو اپنی مجلسوں کے اندر اور اپنے ان شہروں کے اندر جہاں سنیت جو ہے وہ سرسبز ہے وہاں پر مسلک کی بات کرنا آسان ہے، لیکن علی گڑھ جیسے علاقے میں جہاں پر کبھی لوگ سنیت کا نام لینے ڈرتے ہوں وہاں مسلک کا پرچم بلند کرنا یہ ماہرہ کے شہزادے ہی کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ان آقاؤں کا جو ہے وہ سایہ ہم پہ دراز فرمائے۔ لیکن بات جو میں کہنے چلا تھا وہ یہ ہے کہ علی گڑھ میں مسلم یونیورسٹی تھی، مگر اب آپ علی گڑھ جائیں تو گویا کہ اس کا ایک عکس آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں صحیح عقیدے کے ساتھ البرکات کی شکل میں آپ کو ملے گا۔ اللہ اکبر، دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے عمارتوں کا ایک شہر قائم کر دیا گیا ہے، اور دین کے ساتھ دنیا اور دنیا کے ساتھ دین آپ کو ساتھ ساتھ ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالی حضور سیدی سرکار امین ملت اور جملہ شہزادگان کا سایہ ہم پہ دراز سے دراز تک۔ رسالت کے پروانوں، ہر سنیچر کو بعد نماز عشاء سنی دعوت اسلامی کے عالمی مرکز اسماعیل حبیب مسجد میں سنی اجتماع ہوتا ہے، تو آپ حضرات پابندی کے ساتھ اس میں شرکت فرمائیں۔ سنی دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سنی دعوت اسلامی .net پر وزٹ کریں اور بہت ساری دینی معلومات حاصل کریں۔